بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم محترم سامعین اور عزیز طلبہ کرام امید کرتا ہوں کہ آپ تمام احباب خیر و عافیت سے ہوں گے آج کا ہمارا سبق نمبر پینتیس ہے جس میں ہم شاعر عرمہ ابن حکیم کو پڑھیں گے یہ ایک اسلامی شاعر ہے یہ متقبرانہ چال چل رہا تھا بصرا کی مسجد میں بصرہ کی مسجد میں ان کی چال جو تھی نا وہ متقبرانہ تھی کسی آدمی نے اس کی طرف دیکھا دیکھ کر کہا کہ یہ متقبر کون ہے تو انہوں نے یہ اشعار کہے تھے آئیے ان کے اشعار کو پڑھتے ہیں اور انہیں سمجھتے ہیں وکالت قرمہ ابن الحکیم لقدنی حب نفسیا اننی بغيض إلى كل امرئ غير طائل وأني شقي باللئام ولا ترى شقيا بهم إلا كريم الشمائل إذا ما رآني قد طعت بينه وبيني فعل العارف المتجاهل ملأت عليه الأرض حتى كأنها من الضيق في عينيه كفة حابلي اكل امرئ الفا اكل امرئ الفا اباه مقصرا معاد لاهل المكرمات الاوائل اذا ذكرت مسعات والده الثنى ولا يثني من شتم اهل الفضائل وما منعت دار ولا عز اهلها من الناس الا بالقنا والقنابل ترجمه كارتين لقد زادنی مجھے زیادہ کیا یا میری محبت میں اضافہ ہوا لقد زادنی حبََََََََََََََََََََن میری محبت میں اضافہ کیا لنف اپنے آپ سے محبت اننی بغیر کہ میں مبغوض ہوں میں ناپسند ہوں لوگ مجھے ناپسند کرتے ہیں اس چیز نے مجھے اپنے آپ سے محبت میں اضافہ کر ڈالا یعنی میں آپ سے اتنی محبت نہیں کرتا تھا اپنے آپ سے لیکن لوگوں کے بغض حسد اور کینے نے اور مجھ سے جو جلتے ہیں اس کی وجہ سے زادنی حبا لنفسی اننی بغیض کے میں مبغوض ہوں ناپسند ہوں امرئن المر کل شخص غیر طائلی جو کہ بے فائدہ آدمی یعنی بے فائدہ مجھ سے بغض کر رہے ہیں اس وجہ سے اس وجہ سے مجھے اپنے سے محبت میں اضافہ ہوا میں اپنے سے زیادہ محبت کرنے لگا غیر طائل بے فائدہ بے فائدہ ناپسند کرنے نے مجھے اپنے آپ سے محبت میں آگے بڑھا دیا وہ انی شقی بلعمی والا تعا اور میں کمینوں کے ہاں بدبخت ہوں وہ انّی شقیون اور میں بدبخت ہوں شقیون کا جو الٹ ہے یا ضد ہے وہ ہے سعید و انی سعید میں خوشبخت ہوں میں سعادت مند ہوں لیکن وہ ان شقی میں بدبخت بلِعام کمینوں کے ہاں یعنی جو لعام یہ اس کا مفرد ہے لعیم رجل لعیم کمینہ آدمی یا کمینہ پن تو کمینوں کے ہاں میں بدبخت ولا ترا شقی بیہم تو کہتے ہیں کہ اور نیک خسال آدمی کو ہی آپ کمینوں کے ہاں بدبخت پائیں گے ولا ترا شقیم بیہم اور کمینوں کی نظر میں آپ شقی اس کو پائیں گے اللہ کریم مشمہ کہ جو اچھا اور نیک خصلت آدمی ہوگا وہ کمینوں کمینوں کو کمینہ ہی دکھتا ہوگا ولا تارا شقی بہم اللہ کریم شمع <الشَّمَائِلِي> علی ہر نیک خصلت آدمی کو وہ کمینہ کہیں گے کیوں اس میں خود کمینگی ہے یا وہ خود کمینے ہوا کرتے ہیں تو اپنی اینک سے لوگوں کو دیکھتے ہیں اذا ما مارعنی اور جب مجھے دیکھتے ہیں یا جب مجھے دیکھتا ہے قطعت طرف نہ جب وہ مجھے دیکھتا ہے تو میرے اور اپنے درمیان نگاہ کو پھیر لیتا ہے یعنی تجاہل عارف عارفانہ و بئ فعل العارف المتجاہلی یہ وہی ہے عارفانہ سے کام لیتا ہے تو بینہ و اپنے درمیان اور میرے درمیان وہ کام لیتا ہے فعل العارف گویا وہ جانتا ہے المتجاہلی لیکن تجاہل برتا ہے گویا کہ میں نہیں جانتا اس طرح سے ظاہر کرتا ہے مل علیہ الارض حتی کا کہتے ہیں میں نے اس پر زمین کو تنگ کر دیا ہے من منوزیقی ملا علیہ الارض میں نے اس پر زمین کو یعنی میں نے بھر دیا ہے گویا کہ کا انہا منوزیقی گویا کہ تنگی کی وجہ سے فی عینی ہی یہاں تک کہ وہ زمین باوجود وسعت اور کشکشادگی کے اس کی آنکھوں میں تنگی کی وجہ سے ایسی ہو گئی ہے کفت حابلی کفت و گویا کہ ایسی ہو گئی ہے شکاری کا گھڑا جیسا کہ شکاری کا گھڑا ہوتا ہے یعنی جس پر شکاری جال بچاتا ہے تنگ ہوتا ہے اسی طرح اس کی دنیا اس پر تنگ ہو گئی ہے باوجود کہ دنیا وسعت اس میں بہت دیکھو ملک علیہ الارضہ حتیٰ میں نے اس پر زندگی یا میں نے اس پر زمین کو اتنا تنگ کیا ہے حتیٰ کا من نفدیقی گویا کہ وہ تنگی کی وجہ سے فی آئی نہیں ہی اس کے آنکھوں میں ہے کفت و حابلی جیسا کہ ایک شکاری جال پہنکتا ہے جتنی زمین اس کے جال کے نیچے اس طرح سے تنگ ہو چکی ہے اور گویا کہ وہ اس کا دم گھٹ رہا ہے ٹھیک ہے آگے کہتے ہیں اکل عمر کیا ہر ایک آدمی کیا ہر وہ آدمی اکل عمر آ حمزہ استفہامیہ ہے کل عمر کیا ہر آدمی الفا اباہو مقصرن جس نے اپنے ابو کو اپنے باپ کو کوتاہ دیکھا ہے کوتاہیاں کرتا تھا <تصفح> یعنی ہر آدمی جو اپنے باپ کو کوتاہ اس نے دیکھا ہے وہ بھی کوتاہیاں کرتا تھا تقصیر اس سے صادر مقصرا معاد مقرومات المكرمات علی تو کیا ہر آدمی جس نے اپنے باپ کو کوتاہ پایا ہو گزشتہ شرفا کے ساتھ دشمنی کرے گا معاد معنی على معنیٰ المخالف معاد دشمنی کرے گا مخرومات الواء علی جو اس سے پہلے کے گزشتہ شرفاء ہیں جو گزر چکے ہیں یعنی اگر کسی کا باپ کوتا ہوگا تنگ نظر ہوگا اس میں خود بہت سی خامیاں ہوں گی کیا ہر آدمی جس کا باپ برا تھا وہ ہر کسی کو بری نظر سے دیکھے گا تو وہ اس میں ملامت کر رہے ہیں کہ ایسے لوگ بھی گزرے ہیں جو شرفاء تھے کیا اس کے ساتھ بھی دشمنی پر اتراؤ گی اذا ذکرت مساط والی دہستانہ پہلے آپ سمجھیں اس طرح کا کیا مطلب ہے اس طرح کا مطلب ہے سکڑ جانا سکڑ جانا کہتے ہیں اذا ذکرت مساعت والی جب اس کے والد کے جو کام ہیں کرتوت ہیں جب وہ بیان کیے جاتے ہیں اس طرح تو وہ سکڑ جاتا ہے ایک دم سکڑ جاتا ہے کیونکہ والد صاحب تو ایسے تھے نہیں اس کے اذا ذکرت مسعات مسعات کہتے ہیں جو ان نے سعی کی ہے جو کوششیں کی ہیں جو اپنے زندگی میں سرگرمی ہیں یا کام کیے ہیں اذا ذکرت مساعت سآ یا لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَا إِلَّا مَا كَسَبَا جو انسان کرتا ہے اسی کا بدلہ اسے ملے گا تو کہتے ہیں مسعات والدی ہی اس کے والد کے جو کرتوت ہیں اگر وہ ذکر کر دے عضفانہ تو وہ سکڑ جاتا ہے وَلَا لاف اور سکڑتا نہیں ہے من شتم اہل الفوائلی جب وہ اچھے لوگوں کو گالیاں دیتا ہے دیکھو جب اس کے والد کے کرتوتوں کا تذکرہ کیا جائے تو یہ شرم کی وجہ سے سکڑ جاتا ہے اور اصحاب فضیلت کو گالی دینے سے نہیں سکڑتا وَمَا مامنیادار نہ کوئی گھر محفوظ رہ سکتا ہے منعت حفیظت وما حفظ دار کوئی گھر محفوظ نہیں رہ سکتا ولا عز الحا اور اس کے باشندے معزز نہیں ہو سکتے من الناسی لوگوں سے الا بالقنا والقبائلی مگر بذریہ نیزوں اور گوڑوں کے دیکھو القنا الرماح الرماح کہتے ہیں کس کو نیزے کو والقنابل قنابل یہاں لوگوں یا گوڑوں کی جماعت مراد ہیں یعنی یا تو لوگوں کو جو عزت ملتی ہے وہ تو جنگ اگر وہ جنگجو ہیں جنگ کرنے والے ہیں شجاعت ہیں دلیر ہیں ان کی ان کے پاس عدد بھی ہے اور عدہ بھی ہے یعنی نفری بھی ہے اور جنگ کا ساز و سامان بھی ہے تو یہ لوگ جو ہے نا ان کو عزت بھی ملے گی اور محفوظ بھی رہیں گے تو حفظ اور عزت دو چیزوں سے ملتی ہے کہتے ہیں الا بالقنا نیزوں سے تیروں سے یعنی اسلحے سے والقنابل سے مراد گھوڑے یا لوگ ہیں آپ کی جماعت قبیلہ اگر وسیع ہے زیادہ لوگ ہیں اس میں تو آپ زیادہ بہادر اور زیادہ عزت مند اور محفوظ شمار ہوں گے امید ہے یہ اشعار سمجھ میں آ ہوں گے آگے پڑھتے ہیں تین اشعار کو وقال بعض و بنی فقعس وذوي ضباب مظهرين عداوة قرح القلوب معاودي الأفنادي ناسيتهم بغضاءهم وتركتهم وهم إذا ذكر الصديق أعادي كيما أعدهم لأبعد منهم ولقد يجاء إلى ذوي الأحقاد سكاتر اور بہت سے کینہ ور و ذوی غباب ذوی یہ آپ کو پتہ ہے ذو مالن مال والا آدمی ذو بمعنی صاحب صاحب مال ذو مالن صاحب مال تو اسی طرح ذوی غباب کینہ ور لوگ یا کینہ رکھنے والے مظہرین عداوتا جو دشمنی کو ظاہر کرتے ہیں قرح القلوبی اور مجروح القلب جن کے دل کسی غم سے کسی وجہ سے بہت زخمی ہے قرحا جمع و قریح قریح بیمانہ زخمی تو زخمی دل مجروح القلب معاویدی الافنادی یعنی اور فحش گوئی کے عادی اور فحش معاوید معاوید آگے بھی گزرا ہے لیکن وہ معادن تھا معادن یعنی دشمنی کرنے والا من آدا یادو یہ جو ہے من مناودا یواود یعنی من ال احتیادی من منت عادت پڑ جانے سے تو کہتے ہیں دل کے کیا ہیں زخمی ہے معاوید الافنادی اور اسی طرح ان کو عادت ہو چکی ہے فحش گوئی کی تو یہ ایسے ہیں کہ میں نے ان کا بغض بلا دیا آگے بتا رہے ہیں میں نے ان کا بغض بلا دیا نا سی تو ناسا یناسی تناسیتو تو او نسی تو میں بھول گیا تو ناسئی تو ہم بھگوا ہم میں نے ان کا ان کا بغض بلا دیا و ترقت ہم اور میں نے ان کو چھوڑ دیا و ترکت ہم اور میں نے ان کے ساتھ دشمنی چھوڑ دی ترکا چھوڑنا ٹھیک ہے وہ ہم حالانکہ اجاد کی رسودی کو آدی حالانکہ دوستوں کے تذکرے کے وقت وہ دشمنوں میں شمار ہوں گے وہمو اداد ذُكِرَ رس صدیق یعنی جب دوستوں کے تذکرے کے وقت تذکرہ ہوگا تو وہ دشمنوں میں شمار ہوں گے وہ اپنے کبھی بھی نہیں ہو سکتے اس سے مراد یہ ہے کہ بعض لوگ ایسے ہیں جو کینہ رکھنے والے دشمنی کو ظاہر کرنے والے دلوں کے زخمی ہوتے ہیں اور وہ فوش گوئی میں مبتلا ہوتے ہیں میں نے ان کو چھوڑ دیا ان کے بغض کینے کو بھی چھوڑ دیا اور ان کی دشمنی کو بھی لیکن جب دوستوں کا ہم ذکر کریں گے تو وہ دوستوں میں شمار نہیں ہوں گے وہ ہیں تو اصل میں دشمن ہی آگے کہتے ہیں کئی ما اوہموں لا اب اس کی وجہ کیا ہے وہ دشمن کیوں شمار ہوں گے تاکہ ان کو میں ان لوگوں کے لیے تیار رکھوں جو دشمنی میں ان سے زیادہ دور ہیں کئی ماں تعلیل علت کیا ہے للمناساتی ان کے بھولانے کی وجہ میں ان کو کیوں بلا رہا ہوں کئی ماہ تاکہ عید میں ان کو شمار کروں لبعدم ہوموں کہ ان یہ سب سے زیادہ دور ہیں کیا مطلب تاکہ ان میں ان لوگوں کے لیے تیار رکھوں جو دشمنی میں ان سے زیادہ دور ہیں کیونکہ کبھی کیناور دشمنوں کی طرف مدد لینے کے لیے مجبور ہونا پڑتا ہے کیناور ور اگرچہ وہ میرا دشمن ہے لیکن کبھی ان سے مدد بھی لینی پڑتی ہے تو کہتے ہیں کئی ما اعدہم اب منہم کبھی کبھی میں ان کو تیار کر دوں اس دشمن کے لیے جو مجھ سے زیادہ دور ہیں یہ تو میرے قریب ہیں اگرچہ میرے ساتھ برا معاملہ کرتے ہیں پھر بھی میں ان کو ایک وقت بھول جاؤں گا لیکن کبھی ان کو استعمال کروں گا کبھی میں ان کو تیار کروں گا ان دشمن کے مقابلے میں جو ان سے زیادہ دور ہیں ان کے روابط میرے سے اتنے نہیں ہیں وَلَقَدْ یوجا إِلَىٰ الا الْأَحْقَادِ اس کا مطلب یہ ہے اس لیے میں ان سے کینہ اور عداوت سے چشم پوشی یعنی بساوقات کیونکہ کبھی کینہ ور دشمنوں کی طرف مدد لینے کے لیے مجبور دیکھو یہ ہے وَلَقَدْ اوق وَلَقَدْ یزترو یزترو استرار کی حالت مجبوری کی حالت میں ان کو اس لیے اپنے قریب کرتا ہوں بعض اوقات کیونکہ ولاقد یوجاؤ کبھی کبھی انسان استرار کی حالت میں ہوتا ہے الا و الحقادی اس سے زیادہ دشمن اور اس سے زیادہ حقد رکھنے والے حقد اور حسد رکھنے والوں کی دشمنوں کو رفع کرنے کے لیے کینہ اور عداوت رکھنے والوں سے مدد لی جا سکتی ہے اسی لیے ان کو میں زیادہ دور نہیں کرتا امید ہے کہ اشعار بھی حضرات کو سمجھ میں آگئے گئے ہوں گے والسلام علیکم